अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान इब्राहिम कुंबर हाज़िर है। आज हम नेब कवानीन और नेब के जो हालिया डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवी वाला के इल्ज़ामात और फिर नेब चेयरमैन की उनसे मुलाकात और जो कुछ दरख्वास्तें उन पे बातचीत करेंगे। लेकिन सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट का वो फ़ैसला वो सुनाना आपको चाहेंगे जिसमें जस्टिस मकबूल बाकर ने ख्वाजा सैद रफ़ीक और ख्वाजा सलमान रफ़ीक की ज़मानत केस का तफसीली फ़ैसला देते हुए कहा था कि नेब के कवानीन किसी का बाजू मरोड़ के उसे प्रेशर में लाने के लिए इस्तेमाल होते रहे हैं, जिससे करप्शन का ख़ात्मा मुमकिन नहीं लेकिन और जो बुराइयां हैं वो बढ़ जाती हैं। इस फ़ैसले में ये भी कहा गया है कि पाकिस्तान को बने हुए 72 साल हो गए, आइन को बने हुए 47 साल हो गए, लेकिन आइन पे अमल दरामद नहीं होता और कानून की हुक्मरानी नहीं है और इसी वजह से मुल्क में आइन से मावरा इक़दामात उठाए जाते हैं। इसी फ़ैसले में मज़ीद बातें भी की गई हैं और ये भी कहा है कि कभी कभी ऐसे कवानीन बन जाते हैं जिससे बुनियादी जो हुकूक़ हैं वो छीने जाते हैं और नेब के कवानीन जो हैं वो आजकल इस तरह इस्तेमाल होते रहे। इसी केस के फ़ैसले की रोशनी में सुप्रीम कोर्ट ने ख्वाजा सैद रफ़ीक व ख्वाजा सलमान रफ़ीक दोनों को ज़मानत दे दी थी। ये 82 सुफ़ों का एक शानदार फ़ैसला है जिसको आज भी जो ख़ास तौर पे अपोजिशन जहाँ भी चाहती है कोर्ट करती है और कोर्ट करने जैसा फ़ैसला है, क्योंकि जब से इमरान खान की हुकूमत आई है नेब को एक हुकूमती आले के तौर पे इंस्ट्रूमेंट के तौर पे इस्तेमाल किया जाता रहा है और तमाम केसेस जो हैं वो अपोजिशन की जमातों के जो लीडरान हैं उनके ख़िलाफ़ न फ़कत बनाए गए लेकिन उनमें कईयों को सज़ा दी गई। कुछ जेल में हैं, कुछ ज़मानतों पे हैं, कुछ अदालतों में चक्कर अदालतों के काट रहे हैं। जबकि दूसरी जो साइड है यानी हुकूमती साइड है उसमें कई केसेस जो अंडर इन्वेस्टिगेशन है जिस पे रेफरेंस अभी बनने हैं, लेकिन नेब के चेयरमैन का ये ऐलान था, बल्कि उन्होंने कहा था कि अगर हुकूमत पे हम हाथ डालेंगे तो हुकूमत चली जाएगी या हुकूमती इत्तेहादियों पे अगर हाथ डाला गया तो ये हुकूमत नहीं बच सकती। अब आते हैं जो सलीम मांडवी वाला यानी सेनेट के डिप्टी चेयरमैन ने जो टफ़ टाइम दिया चेयरमैन नेब को, उस पर सलीम मांडवी वाला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए नेब चेयरमैन, नेब के जो डीजी हैं रीजन रावलपिंडी के और आईओ को इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर मुदस्सर, उनको आड़े हाथों लिया और अलल ऐलान ये कहा कि ये ब्लैकमेलिंग कर रहे हैं। बल्कि सलीम मांडवी वाला तो इतनी हद तक आगे चले गए कि उनका कहना है कि ये जो नेब है ये भत्ताखोरी कर रहा है, नेब ब्लैकमेलिंग कर रहा है, नेब ब्लैकमेल करके लोगों को प्ली बार्गेनिंग पे मजबूर कर रहा है। मुझे याद है ये नेब चेयरमैन की जो रिकमेंडेशन हुई थी तो अपोजिशन लीडर सैयद खुर्शीद अहमद शाह थे और वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी, इनके बीच ये मामला तय हुए और जावेद इकबाल, जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल, जिसको हम सुप्रीम कोर्ट में भी कवर करते रहे हैं 2004 से, उसके बाद ये रिटायर हो गए। फिर ये जो गुमशुदा लोगों की कमीशन बना उसमें उसके चेयरमैन बन गए। एबटाबाद कमीशन का जो चेयरमैन बन गया। ये जो उसामा बिन लादेन का वाक़या जो पेश आया, एक दिन हम सैयद खुर्शीद अहमद शाह के पास बैठे थे तो उनसे मैंने ये मालूम करने की कोशिश की। मैंने कहा आपने इनका नाम किस बुनियाद पे नेब चेयरमैन के लिए रिकमेंड किया, क्योंकि ये नाम पीपल्स पार्टी ने दिया था और फिर ये नाम कबूल हुकूमत ने किया था। तो सैयद खुर्शीद अहमद शाह का कहना था कि बेसिकली जस्टिस जावेद इकबाल एक अच्छे जज रहे हैं और एबटाबाद कमीशन की जो रिपोर्ट है वो उसने शानदार बनाई है। पहली बात यह है कि एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट ज़ाहिर नहीं हुई, कहीं भी ज़ाहिर नहीं हुई, और अब जब ये नेब चेयरमैन जिस तरह हुकूमत के हाथों इस्तेमाल हो रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि वो कमीशन की जो रिपोर्ट है वो कोई इतनी शानदार होगी। लेकिन अब पता चल रहा है कि नेब चेयरमैन की जो मुकर्ररी थी वो उसी बुनियाद पर नहीं हुई थी, लेकिन नेब चेयरमैन की मुकर्ररी के पीछे दूसरे लोग भी थे। इस मुल्क की अशराफिया प्रॉपर्टी टाइकून उसका नाम भी आता है। फिर नेब चेयरमैन ख़ुद यानी जावेद इकबाल ख़ुद पैगामात भेजते थे आसिफ अली जरदारी को कि मुझे जो है ना आप रिकमेंड करें, या बहरहाल
ہم اس پہ پھر کبھی پروگرام کریں گے، لیکن سلیم مانڈوی والا نے جو وائٹ پیپر جاری کیا نیب کے خلاف، نیب مجبور ہو گیا پہلی مرتبہ کہ کسی سیاسی مطلب سلیم مانڈوی والا کا تعلق پیپلز پارٹی سے، اسی ٹکٹ پہ وہ سینٹ میں آئے ہیں اور اسی ووٹوں سینٹ کے جو ووٹس ہیں اس کی بنیاد پہ ڈپٹی چیئرمین بنے۔ تو سلیم مانڈوی والا کی پریس کانفرنس کے آدھے گھنٹے بعد نیب چیئرمین نے نوٹس لیا، اور نیب چیئرمین کے نوٹس کے بعد جو ہے وہ ان کے خلاف جتنے بھی کیسز تھے ان کا ریکارڈ طلب کیا گیا۔ نہ فقط سلیم مانڈوی والا کے جو الزامات تھے اس حوالے سے ریکارڈ طلب کیا گیا، لیکن فوری طور پہ کارروائی جو تھی وہ نیب کی طرف سے روکی گئی تھی۔ یہ سارے ایشوز سب سے پہلے تو نیب راولپنڈی ریجن کے جو ڈی جی ہیں عرفان نعیم منگی اور مدثر جو آئی او ہیں وہ دیکھ رہے تھے، ان کی طرف سے الزامات بھی لگائے گئے تھے، اور عدالت میں ایک درخواست بھی فائل کی گئی تھی کہ سلیم مانڈوی والا سے ہم تحقیقات کرنا چاہتے۔ بنیادی طور پہ پارلیمنٹ اور نیب کا آمنا سامنا ہوا اور اس کو ہائی لائٹ کیا گیا تھا سلیم مانڈوی والا کی طرف سے۔ سلیم مانڈوی والا نے کہا کہ میں نیب پہلی بات یہ ہے کہ نیب کے خلاف جو کمیٹیز ہیں سینٹ کی ان کو متحرک کروں گا، نیب کے جو افسران ہیں ان کے اثاثے ان کی تحقیقات کرواؤں گا، بلکہ انہوں نے کہا کہ اگر مجھے یہاں انصاف نہیں ملا تو میں عالمی فورم پہ، یعنی یورپی یونین کی جو انسانی حقوق کی کمیٹی ہے، اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کی کمیٹی ہے، وہاں پہ جاؤں گا اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی جو نیب کر رہا ہے میں اس کے خلاف آواز اٹھاؤں گا۔ اس کے بعد ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ نیب چیئرمین نے سلیم مانڈوی والا سے ملاقات کی، اور ذرائع نے یہ کہا کہ انہوں نے درخواست کی کہ جو استحقاق کی قرارداد ہے وہ جو واپس لی جائے۔ نیب چیئرمین نے یہ درخواست کی سلیم مانڈوی والا سے، لیکن سلیم مانڈوی والا نے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا نہیں، پہلے تو یہ جو بلیک میلنگ ہو رہی ہے وہ بند ہونی چاہیے، اور میں سینٹ کے فورم کو مکمل طور پہ استعمال کروں گا۔ سینٹ کے ڈپٹی چیئرمین کو یہ یقین دلایا گیا کہ آپ کے خلاف کارروائی جو ہے وہ کارروائی آگے نہیں بڑھے گی، اور میں خود، نیب چیئرمین نے کہا کہ میں خود تحقیقات کر رہا ہوں، اس معاملے کو خود دیکھ رہا ہوں۔ تو یہ بات یہاں تک ہوئی ہے، دونوں کی ملاقات بھی ہوئی، اور سلیم مانڈوی والا نے کہا کہ نیب چیئرمین نے مجھے خاطری کروائی ہے کہ وہ جو معاملہ ہائی لائٹ کیا گیا ہے میں اس کو خود جائزہ لے کر اس پہ تحقیقات خود کروں گا، آپ کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی۔ لیکن اصل مسئلہ سلیم مانڈوی والا اکیلا کے نہیں ہے، لیکن یہ جو جتنے بھی پارلیمنٹ کے ممبر ہیں یا جتنے بھی اپوزیشن کے ممبر ہیں جن پہ جو بھی الزام لگتا ہے، جو بھی نیب کے پاس کوئی کیس مطلب تحقیقات انکوائری شروع ہوتی ہے تو اس کو دھر لیا جاتا ہے۔ سینکڑوں جو پارلیمنٹ کے ممبر یا سیاسی لیڈر اور کارکنان ہیں ان کے خلاف جو پکڑ دھکڑ ہے وہ کب رکے گی یا وہ کہاں منطقی انجام تک پہنچے گی، کیونکہ نیب نے جب سے یہ کیسز شروع کیے ہیں کوئی بھی منطقی انجام تک کیس نہیں پہنچا، فقط یہ ہیئرنگس سماعتیں ہوتی رہی ہیں، فقط جو جن کو ملزم قرار دیا گیا ہے وہ ضمانتوں کے چکر میں پڑتے رہتے ہیں، تو ان کو ایک انگیج کیا ہوا ہے۔ ایک طرف کی پارٹی یعنی اپوزیشن کی پارٹیز ان کے خلاف جو ہے نا یہ ساری کارروائیاں جاری ہیں، جبکہ دوسری طرف کچھ بھی نہیں ہے۔ اور تو اصل جو بات ہے وہ یہ کہ نیب کب تک ان سیاسی کارکنوں، یہ سیاسی جو اپوزیشن کے پارٹیز جس سے وابستہ جو لوگ ہیں ان کے خلاف ایک آلے کے طور پہ استعمال ہوتا رہے گا، اور کب تک یہ تمام صورتحال ہے وہ جاری رہے گی جس میں نیب جس کو آئی جس پہ تھوڑا بہت جو بات کرتا ہے، جو بولتا ہے سیاسی طور پہ اپوزیشن کے پارٹیز میں سے، تو ان کو نوٹس بھیج دیا جاتا ہے۔ یہ صورتحال یہ کب تک چلتی رہے گی؟ اکیلے سلیم مانڈوی والا کا ایشو نہیں، پوری اپوزیشن کا ایشو ہے۔ سیاسی سرگرمیوں میں ملوث جتنے بھی کارکنان لیڈران ہیں ان کے خلاف نیب ایک آلہ کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے۔ تو اسی لیے نیب کو چاہیے کہ جسٹس مقبول باقر کا جو فیصلہ ہے اس فیصلے کو پڑھے۔ نیب کے خلاف باقی بھی آبزرویشنس آئی ہیں، سپریم کورٹ سے آئی ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ سے آئی ہیں، اور ان کو بھی مد نظر رکھے، اور اعلی کار بننے کے بجائے وہ جو ریئل کرپشن کیسز ہیں جو باقی محکموں میں ہوتے ہیں اور جو باقی جن پہ الزامات ہیں
BRT کا سب سے بڑا ایشو ہے، سپریم کورٹ نے آج 100 بلین ٹریز والا معاملہ ہے، اس کے تفصیلات ریکارڈ کیے ہیں۔ یہ سارے کیسز نیب کے دائرہ اختیار میں اگر آتے ہیں تو نیب ایک نظر وہاں بھی کر لے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔